अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ एक न्यू नॉवेल रीड कर रही हूँ। उम्मीद है आप सभी को पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वो जगह का नाम नहीं जानता था, ना ही जानने की कोशिश की, ना ही दिल में कोई तजस्सुस था। उसकी सारी तवज्जो का मरकज़ वो थी, वो जो कम से कम उसके लिए शांति का सिंबल थी। सरापाए मोहब्बत, उसकी खातिर सारे ज़माने को टुकरा कर सिर्फ उसको पूजने वाली, सिर्फ उसको सोचने वाली। और कौन है जिसकी नफ्स को दिन रात पूछ कर उसे बड़ी ऊंची जगह पर रखा जाता हो और उसको बुरा लगे। वो नर्म रेत पर फारिया को गोद में सर रखकर लेटा हुआ था। सर पर ताहिद निगाह नीला आसमान था और इर्द गिर्द आसमान का ही अक्स देखा था पानी। फारिहा ने सफ़ेद कुर्ता पजामा पहना हुआ था। सर पर खुले बालों के ऊपर ताज़ा गुलाब और मोतिये के फूलों का क्राउन उसकी खूबसूरती को चार चांद लगा रहा था। तुमने आखिरी क्या अंतर पढ़कर मुझ पर फूका है? मैं ऑफिस जाता हूँ तो जी नहीं लगता, दिल चाहता है हर काम को लात मारकर यूं ही तुम्हारे चरणों में पड़ा रहूं। उसकी बात फारिहा का हंस हंसकर चेहरा सुर्ख हो गया था और आंखों में पानी चमक आया था। हंस लो, हर दफा मुझे जलाकर बाद में यूं ही तमाशा देखती हो। वो जवाब में कुछ बोली नहीं, हंसते हुए उसके चेहरे पर झुकी, माथे पर आए बाल और आंखों पर रखे डार्क ग्लासेस हटाकर बराह रास्त उसकी बादामी आंखों में देखते हुए खुलकर मुस्कुराई थी। उसने अपने दोनों हाथ ऊपर उठाकर फारिहा का चेहरा थाम कर अपनी तरफ अभी किया ही था कि ठंडा ठार पानी उसके चेहरे पर गिरते ही वो हड़बड़ाकर बिस्तर से उठा था। आंखों के बिल्कुल सामने 7 साला मुस्तफा भरपूर गुस्से से बाप को घूर रहा था। इस पर से नजर हटाकर अपने गिर्द देखा तो तबीयत का बोझ और भी बढ़ गया। सारे कमरे में खिलौने, कपड़े, बर्तन, जूते, हर चीज जैसे थी वैसे ही नजर आई और फारिहा कहीं नहीं थी। उसने अपने आस्तीन के साथ चेहरे से पानी के साथ साथ एक आने वाला आंसू भी पोंछ डाला और वापस बिस्तर पर गिरा ही था कि मुस्तफा ने हलक फाड़कर खबरदार किया, पापा आप फिर से सोने लगे हैं? दादी बाथरूम में गिरी पड़ी रो रही हैं। 2 सेकंड लगे उसे इन्फॉर्मेशन को जहन में पास करने में। उसके बाद वो उठकर अंधाधुंध बात की तरफ भागा था। ख्याल आने पर अपने पीछे आते मुस्तफ़ा से पूछा, किस बात में है? मुस्तफ़ा ने फट जवाब दिया, बाहर वाले में। वहां पहुंचा तो वाकई अम्मा रोते हुए पाया था। मैं पिछले आधे घंटे से यहाँ पड़ी जान को रो रही हूँ और तुम नींद के इतने बुरे क्यों हो सारिब? मेरा मासूम बच्चा 10 दफा तुम्हें उठाने गया था, सारा मोहल्ला जाग गया होगा पर तुम नहीं उठे। उसने खिलाफे मामूल हद बात चुपचाप सुन ली और उनको अपनी बाहों में उठाकर कमरे तक लाते खुद उसके पसीने छूट गए थे। नरमी से उनके बेड पर बैठा 2 पल अपना सांस पकड़ा। अम्मा वैसे आखिर क्या सूझी क्या थी आपको यूं सुबह सुबह छलांग लगाने की? अब मुझे बताएं किधर चोट लगी है? सफीना ने बेबसी से अपना सिर नफी में हिलाते हुए बताया था, अरे मैं तो अपने बच्चे का मुंह धोने गई थी, समझ ही नहीं आई, अचानक ही गिर गई। दाई टांग पर बड़ी तकलीफ है सारिब, कुछ कर। उसने नरमी से पूछा था, अगर तकलीफ ज्यादा है तो हॉस्पिटल ले चलता हूँ। सफीना ने मना करते हुए कहा था, नहीं अस्पताल क्या जाना है, कोई दर्द की गोलियां दे दे और मुझे वो आयोडेक्स लगा दो, मालिश करो जरा, शायद दर्द ठीक हो जाए। मैंने तो अभी अभी अपने बच्चों को नाश्ता भी नहीं करवाया। वो आफत का परकाला उठे ही आसमान सर पर उठा लेगा। सफीना को इस वक्त भी अपने से ज्यादा अपने लाडले से फिक्र सता रही थी। सफीना की परेशानियों के बरअक्स वो गौर से अपने पैर का जायजा लेने में मसरूफ था। फिर किसी फैसले पर पहुंचते हुए सीधा हुआ, अम्मा आपको हॉस्पिटल लेकर जा रहा हूँ, ये बहुत जरूरी है, हो सकता है कोई हड्डी वगैरह पर वजन गिरा हो, एक दफा एक्सरे करवा कर तसल्ली कर लेते हैं। आपके कपड़े निकाल कर दूं, बदल लेंगी? सफीना ने बेटे की परेशान आंखों में झांका था। मुझसे नहीं बैठा नहीं जा रहा, तुम कपड़ों की बात कर रहे हो, और वो जो अभी सोया हुआ है उसका क्या करूंगी? कच्ची नींद में उठा तो और भी तंग करेगा। मुझे छोड़ो, जल्दी से उसके लिए दूध बॉईल करो, फ्रिज में रखा है। वो सर हिलाता बाहर गया। किचन में आटा वगैरह सब तैयार पड़ा था। अम्मा यकीनन नाश्ता बनाने उठकर मुस्तफ़ा की मदद को गई थी जब खुद का पाँव फिसल गया। उसने पैन में दूध डालकर चूल्हे पर चढ़ा दिया था और मुस्तफ़ा को आवाज़ देकर बुलाते हुए वापस अपने कमरे में आया था। अलमारी खोलकर धुली हुई शर्ट निकाली और ट्राउज़र निकालकर वॉशरूम में का रुख किया था। 10 मिनट बाद इजलत में तौलियों के साथ सर रगड़ता बाहर आया। मुस्तफ़ा के देखते ही पूछा था, आपने मुझे क्यों बुलाया था? और हाँ, दादू कह रही हैं दूध उबल गया है, चूल्हा बंद करें। ओ तेरी! उसने तौलिया वहीं फेंका, किचन की जानिब दौड़ लगाई। दूध उबल कर गिर चुका था। चूल्हा बंद करके पैन पकड़कर सिंक में रखा। मुस्तफ़ा भी साथ साथ था, जिसे उसने हुक्म दिया, ओए यार जाकर जल्दी से तैयार हो जाओ, दादू को लेकर हॉस्पिटल जाना है। मुस्तफ़ा ने बाप को घूरा, मगर पहले मुझे नाश्ता तो दें। सिंक में पैन को ठंडे पानी में घुमाते हुए उसने एक पल को गर्दन मोड़कर अपने लगते जिगर को देखा था। नाश्ता बाहर से कर लेंगे, जल्दी तैयार हो जाओ। मुस्तफ़ा को यह आइडिया भी ज्यादा पसंद नहीं आया था, इसीलिए बड़ा एहसान करते हुए पूछने लगा,
اسکول کے لیے تیاری کروں یا اسپتال کے لیے؟ اسٹینڈ میں رکھے فیڈرز اٹھا کر سنگ کے قریب رکھتے ہوئے مصروف سے انداز میں بولا تھا، اسکول سے آج چھٹی کر لو۔ وہ یہ کہتے ہی بھول گیا تھا کہ مخاطب کس سے تھا۔ مصطفیٰ نے بے یقینی سے باپ کی پشت کو گھورا اور شدید صدمے کی حالت میں پوچھا، کیا آپ چاہتے ہیں کہ میں ایک نالائق بچہ بن جاؤں؟ صارف نے تعجب سے اسے دیکھا تھا۔ میں ایسا کیوں چاہوں گا؟ مصطفیٰ پورے غصے میں نظر آ رہا تھا۔ تو پھر مجھے چھٹی کرنے کا کیوں بولا؟ کیا آپ کو نہیں پتا کہ چھٹیاں نالائق بچے کرتے ہیں؟ صارف نے 2 فیڈر بھرے اور 2 گلاس میں دودھ ڈالا اور چڑھ کر بولا، او یار، کس پاگل نے کہا ہے کہ نالائق ہی چھٹیاں کرتے ہیں؟ مصطفیٰ بغیر بریک لگائے فوراً بولا تھا، یہ آپ نے خود بولا تھا۔ صارف نے آنکھیں گھمائیں، اس وقت بھی میں ہی کہہ رہا ہوں، اب مزید کوئی سوال نہیں۔ یہ دودھ کا گلاس ختم کرو اور جلدی سے تیار ہو جاؤ۔ جواب میں اس نے باپ کو سیلیوٹ مارا اور یس سر بول کر دودھ کا گلاس لبوں سے لگا کر ایک ہی گھونٹ بھرا اور برا سا منہ بناتے ہوئے گلاس واپس میز پر ڈال دیا تھا۔ پیکٹ سے گولیاں نکالتے ہوئے صارف نے سوالی نظر سے مصطفیٰ کی جانب دیکھا، آپ نے دودھ میں چینی نہیں ڈالی اور میں چینی کے بغیر دودھ نہیں پیتا ہوں۔ صارف نے گہرا سانس خارج کرتے ہوئے چینی کا ڈبہ اور ایک چمچہ میز پر رکھ دیا، خود اماں کے لیے دودھ اور احد کا فیڈرز پکڑ کر کچن سے نکل گیا تھا۔ ابھی اماں کو دودھ کے ساتھ گولیاں دی تھیں کہ احد کے کمرے سے زور زور سے رونے کی آواز پر اس کی طرف بھاگا تھا۔ احد 9 ماہ کا چٹا گورا گبلو سا انتہائی موڈی بچہ تھا۔ صارف نے اس کو اس کے کاٹ سے اٹھا کر پیار کیا، ساتھ ہی اس کی موٹی موٹی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے شرارت سے بولا، چل میرے شیر، چڑھ گیا دن، شروع کر دے اپنا دھندا۔ دوسرے ہی پل کچھ گیلے پن کا احساس ہونے پر احد کو خود سے بازو کی دوری پر پکڑا اور اماں کے کمرے میں لے آیا۔ اماں جلدی سے اس کو پکڑ لیں، بارود کے ڈھیر سے شدید ترین خطرے کی بو آ رہی ہے۔ ناک منہ چڑھاتے ہوئے اس نے احد کو ماں کی جانب بڑھایا تھا، مگر اماں کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر ہاتھ وہیں رک گئے۔ فکر مندی سے پوچھا، زیادہ درد ہو رہا ہے؟ اماں نے اسبات میں سر ہلایا۔ اماں ہمت کریں، میں بس ابھی آپ کو ہاسپٹل لے چلتا ہوں۔ مجھے پہلے بتائیں، آپ اس کی نیپی وغیرہ کہاں رکھتی ہیں؟ اس نے ابھی احد کو بازو میں دور پر ہی تھام رکھا تھا۔ سفینہ نے اس کے اناڑی پن کو دیکھتے ہوئے بتایا، اس کے کپڑے اور ہر چیز کوٹ کی دراز میں رکھی ہوئی ہے، مگر دیکھو اس کو وائپ سے صاف مت کرنا، اس کی جلد پر دانے نکل آتے ہیں۔ باتھ روم میں لے جاؤ اور اچھے سے صابن لگا کر اس کے ٹانگیں دھلا کر لاؤ۔ وہ الٹا سیدھے منہ بناتا اماں کو ہدایت پر عمل کرنے چلا گیا تھا۔ مصطفیٰ دادی کے پاس آ کر پیار سے بولا، کیا بات، زیادہ درد ہو رہی ہے؟ سفینہ نے پیار سے اپنے چاند کو بوسہ لیا اور تسلی دیتے ہوئے کہا، تم نے پوچھ لیا، اب ٹھیک ہو جائے گی۔ جاؤ پاپا کو بھائی کے کپڑے نکال کر دو۔ پتہ ہے نا دادی کدھر رکھتی ہیں احد کے کپڑے؟ مصطفیٰ نے زور سے سر ہلایا۔ شاباش میرا شہزادہ، جاؤ اب اس نالائق کی مدد کرو، نہیں تو سارا کمرہ بکھر کر آ جائے گا۔ دادی کی آخری بات سے مصطفیٰ کو پورا اتفاق تھا، کیونکہ تاریخ گواہ تھی کہ جب بھی کبھی صارف سیال نے ایمرجنسی کے دوران امور خانہ کا چارج سنبھالا، ہر دفعہ مسائل بڑے ہی ہیں کم نہ ہوئے۔ اسی لیے اسے اسی وقت چلا گیا۔ صارف احد کو دھونے کے دوران اپنے کپڑوں پر بھی پوری طرح بھگو چکا تھا اور احد پورا زور لگا کر اپنا باجا بجا رہا تھا۔ اس نے احد کو کوٹ میں ڈال کر اس کے سامنے عاجزی سے ہاتھ جوڑ دیے، او میرے باپ، 2 منٹ کو یہ بانسری بند کرتا کہ مجھے کچھ سمجھ تو آئے کہ کرنا کیا ہے۔ مصطفیٰ نے ایک نیکر شرٹ نکال کر صارف کے ہاتھ میں تھمائی تھی، اس نے چوک کر پکڑی۔ تھینک یو یار مصطفیٰ، یار تمہارا بھائی تمہارے جیسا سیانہ کیوں نہیں ہے؟ مصطفیٰ نے پیمپر پکڑاتے ہوئے صارف کے سوال پر کو پرکھا اور بڑے مدبرانہ انداز میں بولا، میں اپنی دادی پر گیا ہوں اسی لیے سیانہ ہوں، جبکہ احد آپ پر گیا ہے، یہ میری نہیں دادو کی رائے ہے۔ صارف کے سمجھ میں نہ آیا تھا کہ اس مقام پر ہنسنا چاہیے تھا کہ نہیں۔ احد تیار ہوا، یہ الگ بات ہے کہ پیمپر الٹا لگا تھا۔ اس نے پہلے اماں کو اٹھا کر گاڑی میں بٹھایا، پھر احد کو لا کر ان کی گود میں لٹا کر فیڈر منہ میں دے دیا تو اس کا باجا بند ہوا۔ مصطفیٰ باپ کے ساتھ اگلی سیٹ پر براجمان تھا۔ ہاسپٹل میں ڈاکٹر نے ایکس رے وغیرہ کے بعد وہی خبر سنائی جس کا دونوں باپ بیٹے کو ڈر تھا۔ دائیں ہاتھ کی اسکن اندر سے پھٹ گئی ہے، جبکہ اسی طرف کی ٹانگ گھٹنے کے نیچے سے ٹوٹ گئی تھی۔ ہاتھ پر تو اسی وقت پلاسٹر چڑھا دیا گیا تھا اور ٹانگ کا آپریشن کرنے کے لیے اماں کو داخل کر لیا گیا تھا۔ اماں مسلسل رو رہی تھیں، اوپر سے احد کی ان کی گود میں جانے کی ضد، مصطفیٰ کو بھوک لگی کا الاپ، اماں کی صحت اور ان کی ساری باتوں نے مل کر اس کی مار دی تھی۔ اماں آپ رونا تو بند کریں، بچے بھی آپ کو دیکھ کر پریشان ہو رہے ہیں۔ سفینہ نے اس کی پریشان صورت دیکھی تو اور زور سے رونا شروع کر دیا۔ صارف اب کیا ہوگا، ہمارا تو ایک دن بھی گزارا نہیں ہونا، میرے بچوں کا خیال کون کرے گا؟ تم سے تو ایک دودھ تک باہر گرائے بغیر نہیں ابالا جاتا، اگلے 6 ماہ تک معذور ماں اور ان معصوم بچوں کو کیسے سنبھالو گے؟ اس نے احد کو گود میں لے کر دائیں بائیں ہلاتے ہوئے اماں سے زیادہ خود کو تسلی دی تھی، کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی پڑے گا۔ ابھی میں ان دنوں کو کہیں کھانا کھلا لاؤں اور آپ کے لیے کچھ لے آتا ہوں، اس کے بعد دیکھتے ہیں۔ ویسے میں سوچ رہا ہوں پھپھو کو فون کر دوں، وہ ان دونوں کو گھر پر ہی رکھیں گی اور میں یہاں آپ کے پاس رہ لوں گا۔ سفینہ کے رکے ہوئے آنسو پھر نکل آئے تھے۔
فاطمہ بیچاری نے ہمارا ٹھیکہ تو نہیں لیا ہوا ہے نا، ہر اچھے برے وقت میں اسی کو ہی آواز دیتے ہیں، ایک دو دن کی بات تو ہو تو بیچاری اپنا بال پریوار چھوڑ کر یہاں ہماری خدمت کرے، وہی تو لمبا روگ لگ گیا ہے۔ صارف، میرے بچوں کا کیا ہوگا؟ وہ آج کل تو ویسے بھی فاطمہ کی بہو کے آخری دن چل رہے ہیں، مجھے نہیں لگتا وہ ایک دن کے لیے بھی گھر سے نکل سکے گی۔ انہوں نے صارف کو کچھ جتاتی نظروں سے دیکھا، ماں کی نظر کا مفہوم سمجھ کر اسے غصہ ہی آ گیا تھا۔ اماں، ہر مسئلے کا فقط ایک ہی حل نہیں ہوتا، آپ پریشان نہ ہوں، اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیں، آرام کریں، میں آتا ہوں۔ احد کو گود میں اٹھایا، مصطفیٰ کی انگلی تھام کر وہ ہاسپٹل کے پرائیویٹ کمرے سے نکل آیا تھا۔ پہلے ایک ریسٹورنٹ سے کھانا کھایا بھی کیا؟ زہر مار کر کیا، کیونکہ احد پورے وقت میں روتا رہا تھا، اس کو صرف اماں کی گود کی عادت تھی۔ صارف کے پاس تو وہ صرف چند لمحوں کی لاڈیاں کرنے آتا تھا، وہ جب صارف کو موڈ ہوتا یا وقت ہوتا جب۔ احد نے سارے وقت میں کھایا بھی کچھ نہیں تھا، بس نان اسٹاپ روتا رہا، وہیں سے اماں کے لیے کھانا پیک کروا کر واپس ہسپتال کا رخ کیا تھا۔ اماں کا تو دل ہی پھٹ گیا احد کی سوجی ہوئی سرخ آنکھوں کو دیکھ کر، اس کی ہچکی بندھی ہوئی تھی۔ صارف، کیا تم نے اس کا پیمپر بدلا ہے؟ صارف نے لا علمی سے نفی میں سر ہلایا۔ اماں کا جی چاہا اپنا سر پیٹ لیں، فوراً بولی، اس کو یہاں بیڈ پر لٹا کر اس کی نیپی کھولو، جلدی کر۔ صارف نے کھانے والا بیگ اور گاڑی کی چابی سائڈ میز پر رکھتے ہوئے احد کو بیڈ پر ڈال کر اناڑی پن سے اس کی نیپی کھولی۔ احد کی جلد بری طرح سے سرخ نظر آ رہی تھی۔ ہائے میرے اللہ! صارف، تمہاری عقل نے کام نہیں کیا کہ صبح سے اس کی ایک دفعہ بھی نیپی نہیں بدلی؟ نیپی ریش نکل آئے ہیں، تبھی وہ بیچارہ رو رو کر ہلکان ہو رہا ہے۔ صارف نے خود کو 2-3 گالیاں دیں، پھر اماں سے الجھ پڑا۔ اماں، مجھے کیا خواب آنا تھا، اور ابھی صبح ہی تو بدل کر گھر سے لایا تھا۔ سفینہ نے تعصب سے سر ہلایا۔ شاباش بیٹا! ابھی وقت پتہ ہے کیا ہوا ہے؟ دن کے 2 بج رہے ہیں، اب جاؤ، جا کر میڈیکل اسٹور سے نیپی ریش کریم لے کر آؤ، احد کو بھی ساتھ ہی لے جاؤ، یہاں بیڈ سے گر نہ جائے۔ اس نے خوفناک ہو کر اماں کو دیکھا اور بولا، ایسے ننگے کو اٹھا کر لے جاؤں تاکہ اپنے ساتھ ساتھ ہی مجھے بھی گندا کر دے۔ اس نے باہر سر نکال کر نرسوں کی جوڑی کو دیکھا جو کہ مزے سے بیٹھی گپے لگا رہی تھیں۔ ایکسکیوز می سسٹر! 2 نرسوں کا ڈور میں موجود تھیں، دونوں اسی وقت پلٹ کر دیکھا۔ اب صارف کو کیا معلوم، بیچاری صبح سے اس کی نگاہ کی منتظر اسی کمرے کے ارد گرد گھوم رہی تھیں۔ آخر پرائیویٹ ٹی وی چینل کے نیوز ڈپارٹمنٹ میں ایک مشہور ٹاک شو کا پریزنٹر تھا، اس پر اتنا ہینڈسم، پھر وہ بھی سنگل، اف، یعنی آل ان ون پیکج۔ وہ کوئی کافر ہی ہوتی جسے صارف سیال یوں آواز مارتا اور متوجہ کرتا اور اگلی کی دھڑکنیں نہ اتھل پتھل ہوتی۔ ابھی بھی ایک کو بلایا تو 2 آئی تھی۔ جی فرمائیں۔ صارف نے ایک نظر دونوں نرسوں کو دیکھا جو ایک زبان بولی تھیں۔ اس نے اپنی ہنسی دباتے ہوئے مدعا بیان کیا تھا، پلیز اگر آپ لوگوں کو زحمت نہ ہو تو تھوڑی سی مدد کر دیں گی؟ وہ تو دل و جان سے تیار تھیں، شکل پر صاف لکھا بھی ہوا تھا، جی جی کیوں نہیں۔ کیا آنٹی کو کسی چیز کی ضرورت ہے؟ اس نے پلٹ کر ایک نظر اماں پر ڈالی تو ان کے چہرے پر پھیلی ناگواری دیکھ کر بامشکل ایک دفعہ پھر اپنی ہنسی چھپاتے ہوئے کہا، اصل میں میرے بیٹے کو نیپی ریش ہو گئے ہیں، اسی لیے کریم لینے نیچے اسٹور تک جانا ہے، اگر آپ میں سے کوئی ایک یہاں اس کے پاس کھڑا ہو سکے میں جلدی واپس آ جاؤں گا۔ دونوں میں سے جو زیادہ ہوشیار تھی فوراً بولی، ارے یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، آپ رکیں، ہمارے پاس کریم ہے پڑی ہے، میں لا دیتی ہوں، وہ وہی لگا دیں۔ پھر صارف کا جواب سنے بغیر ٹپ ٹپ کرتی جا کر کریم لے آئی، بلکہ احد کو لگا بھی دی، یہی نہیں اس کا فیڈر بھی لے جا کر دھو کر دودھ سے بھر لائی تھی۔ مصطفیٰ کو کلرنگ بکس اور کلر پینس پکڑا گئی۔ صارف نے جتاتی نظروں سے اماں کو دیکھا آپ کے بیٹے کی ویلیو۔ احد دودھ پی کر ادھر ہی سو گیا تھا۔ اس دوران صارف کو اپنا فون دیکھنے کا وقت مل گیا تھا، کئی مس کالز اور کوئی 50 میسیجز ان باکس کی زینت بنے ہوئے تھے۔ اتنا تو وقت نہیں تھا کہ باری باری سب میسیج کھول کر پڑھتا اور پھر انہیں جواب بھی لکھتا، اسی لیے سیدھا اپنی پروڈیوسر کا نمبر ملا کر نئی پیدا ہو جانے والی صورتحال کا آگاہ کیا اور یہ بھی بتا دیا کہ آج اس کے شو میں کوئی اور اینکر بیٹھا دیا جائے یا شو ہی نہ کیا جائے۔ پروڈیوسر نے ساری بات سنی اور بولی، اگر تم نے 6 ماہ پہلے اپنی ماں کی بات مان لی ہوتی تو آج اس صورتحال کا شکار نہ ہوتے۔ خیر، دیر ابھی بھی نہیں ہوئی ہے، وہ کون سا کوئی غیر ہے، اور ایک ایم شور اس کی ابھی تک کہیں شادی نہیں ہوئی ہوگی، اچھا موقع ہے اماں کی بات مان ہی لو۔ اس کے درمیان میں ہی بات کاٹ دی اور جھنجھلاتے ہوئے بولا تھا، یار نام نہ لو اس کا، اور دوسری بات تم ٹھیک کہہ رہی ہو، دیر تو نہیں ہوئی ہے، میں ابھی ادھر ہسپتال میں کسی نرس کو ہی پرپوز کر دوں نا تو فوراً ہاں کر دے گی، پر اپنی ماں کا کیا کروں یار، ان کو لوگوں پر اعتبار نہ کرنے کی بیماری ہے۔ ابھی نرس نے صرف احد کی نیپی بدل کر اس کو فیڈر بنا کر دی ہے اور اماں نے پہلے خود کو چکھا ہے پھر اپنے بچے کو پلایا ہے اور مسلسل بڑبڑا رہی تھی کہ میں ایک انتہائی ناکارہ باپ ہوں۔
मैं वहीं किसी अजनबी को काम का कह रहा हूँ, और ना जाने उस नर्स ने हाथ भी धोए कि नहीं, दूध सही उबाला हुआ भी था कि नहीं। इन सब सवालों और खदशात ने उनके पास लंबी फहरिस्त है। तुम अंदाजा नहीं कर सकती वो किस कदर शक्की हैं। पर यार, इस वक्त मैं वाकई परेशान हो गया हूँ। अगर ये हाल रहा तो अगले 6 माह तक हमारा क्या बनने वाला है। मुस्तफ़ा तो शहजादा है, पर ये अहद बड़ी टेढ़ी खीर है जिसको बस अम्मा ही संभाल सकती हैं। शुमाइला बोली थी, मेरा मशवरा मानो तो कोई आया ढूंढ लो। वो उकताया हुआ बोला, फौरन उसे किस जादू की छड़ी को मार कर आया बरामद करूं? और अम्मा ऐसा होने देंगी? अगर उनको भी मना लूं तो भी आहत के बच्चे ने मसला हल होने नहीं देना। शुमाइला ने कहकहा लगाने के बाद उसको वार्न भी कर दिया था, सारिब सियाल, तुम्हारी बातों से अंदाजा होता है कि तुमने आज ना तो अपना फोन खोला है ना टीवी। मुल्क की दूसरी बड़ी सियासी पार्टी ने इस्लामाबाद में सुबह से धरना दिया हुआ है और इस वक्त हर छोटे बड़े चैनल पर उसकी कवरेज चल रही है। ये सिलसिला कब तक चलता है हमें कोई इल्म नहीं, मगर कान खोलकर सुन लो, आज रात तुम अपने शो में इसी हवाले से बात करोगे। अपने निजी मिसाइल को हल करके आओ, किसी भी तरह पूरे 9 बजे तुम्हारा शो ऑन एयर हो जाना है। तुम सुन रहे हो? हमारे चैनल की रेटिंग में तुम्हारे शो की वैल्यू सबसे ज़्यादा है और आज तो लोग खास तौर पर तुम्हारे शो के मुंतज़िर होंगे। अपना होमवर्क करके साथ लाना पूरे 9 बजे। साथ ही उसने कॉल बंद कर दी तो सारिब अपना सर थाम कर रह गया था। कमरे में आकर अम्मा को सारी बात बताई। मैं तो अपनी कह कहकर थक गई सारिब, पर तुम पर कोई असर ही नहीं हुआ। अब भुगतो। सारिब ने अम्मा को शिकवा-कुना नजरों से देखा और बोला, अम्मा, अगर आपकी सुई एक ही नाम पर ना अटकी होती ना, मैं कब का इस मसले को कोई ना कोई हल निकाल ही चुका होता। जरूरी तो नहीं है ना कि जिसका नाम फुप्पो ने एक दफा आपके सामने ले दिया उसी से ही अब शादी हो। मेरे इर्द गिर्द 1000 लड़कियां हैं, उनमें से कोई भी आपकी नाक को भाती नहीं, और जाहिल आम सी औरत को सर पे सवार किया हुआ है, एवं की जिद लगाकर बैठी हुई हैं। को हमेशा से उसकी इस बात पर एतराज रहता था। अभी भी फौरन बोली थी, मैंने कोई जिद नहीं लगाई है, फर्क बस ये है जिन लड़कियों को गिनवा रहे हो उनको मैं क्या, तुम खुद भी जानते हो कि वो तुम्हारे घर का सर्कल नहीं संभाल सकेंगी, और जिसकी मैं बात करती हूँ वो मेरी देखी और आजमाई हुई है। सारिब हाथ से मक्खी उड़ाते हुए नागवारी से बोला था, खाक आजमाई हुई है? सिर्फ इतना जानती हैं ना कि वो फुप्पो के मरहूम जेठ की तलाक याफ्ता बेटी है जिसको उसका सगा भाई भी अपने घर से निकाल चुका है। अम्मा ने गुस्से से सारिब को बुरी तरह घूरा था। बस सारिब, तूने शादी नहीं करनी ना कर, मगर उस नेक वक्त के बारे में ऐसी घटिया जबान इस्तेमाल ना कर। और आज तुझे मेरी तरफ से पूरी इजाज़त है, जहाँ भी चाहे जिससे भी चाहे शादी कर लेना, जैसे एक दफ़ा पहले कर चुके हो। तभी माँ के कहे की कोई अहमियत ना थी और आज भी वही आलम है, मगर मैं आज के बाद तुमसे इस सिलसिले में कोई बात नहीं करूँगी। वो सख्त झुंझलाहट का शिकार हुआ। ये अच्छी मुसीबत है। आप फारिहा को बीच में क्यों लाती हैं? आप अच्छी तरह जानती हैं मुझे एतराज़ उसके आपके पसंद होने पर नहीं है अम्मा, बल्कि जैसी वो है वैसा होने पर एतराज़ है। उल्लू के बैल जैसी औरतें मुझे पसंद नहीं हैं। अगर सच बोलूं तो आप यूं गानों सा रवैया अख्तियार कर लेती हैं। चले, आज मैं आपका मन की मुराद पूरी कर ही देता हूँ, मगर जब उस औरत ने आपकी उम्मीदों पर पानी फेरा तो मुझे कोई इल्ज़ाम मत दीजिएगा। बहुत दफ़ा ये बहस हो चुकी थी और आज तो वो इस मुकाम पर खड़ा था कि और कोई ऑप्शन ही ना था। आगे पहाड़ पीछे खाई। इस वक्त दिन के 4 बज चुके थे। वो एक दफ़ा फिर नर्स के पास गया और अगले 2-3 घंटों तक अम्मा के साथ साथ दोनों बच्चों का ख्याल करने का बोलकर वहाँ से निकलता चला गया था। गाड़ी शेखुपुरा की जानिब डालकर उसने फुप्पी को फ़ोन करके मुख्तसर सा सारे हालात का नक्शा खींच के बाद अपने फैसले भी सुना दिया था। फ़ोन सुनने के बाद फातिमा ने फ़ौरन उसे अपनी बहू को बोलकर अपने मियाँ और बेटे को फ़ोन करवाया, जल्दी घर आएं। अपनी बावच की तकलीफ का सुनकर तो आया ही था, मगर सारिब के फैसले ने दिल पर बहुत बड़ा बोझ खत्म कर दिया था। उन्होंने काम वाली को बुलाकर मिठाई और गोश्त वगैरह लेने भेजा। छोटी बेटी ने उस आकर सारा माजरा पूछा, आपको बैठे बिठाए क्या हो गया है, क्यों सबको डोरे लगवा रही हैं? फातिमा का चेहरा चमक रहा था। बड़े मान से बोली, मेरा सारिब आ रहा है। अमारा ने ताज्जुब से माँ की खुशी को देखा, फिर पूछा, वो तो ठीक है, मगर आप उनकी आमद पर आज से पहले तो इतनी ज़्यादा खुश नहीं हुई हैं। फातिमा ने बेटी को मसनूई नाराज़गी से घूरा। मैं तो हमेशा से उसके आने पर यूं ही खुश होती हूँ, अलबत्ता आज मैं वाकई ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि आज मेरी आफिया का निकाह है। अमारा के साथ साथ बरामदे में बैठकर सब्जी बनाती आफिया भी अपना नाम सुनकर उछल पड़ी। हाथ में पकड़ी तेजी धार छुरी सीधी घूंटे में घुस के निकल गई थी। अंदर अमारा अब फातिमा का सर खा रही थी। तो क्या सारिब भाई मान गए? फातिमा ने अलमारी से चादर निकाल कर ओढ़ते हुए बेटी के सवालों के जवाब दिया। अपनी मर्जी से ही आ रहा है। अब तुम मेरी बात सुनो, मैं आफिया को लेकर ब्यूटी पार्लर जा रही हूँ। जितनी देर वो उसकी फेशियल वगैरह करेगी मैं मार्केट से उसके लिए जोड़ा, जूती और कुछ चूड़ियाँ वगैरह ले आऊंगी। अमारा तुम जाओ।
اور ساری برادری والوں کو پیغام دے آؤ کہ 1.5 گھنٹے بعد عافیہ کا نکاح صارف سے یہاں ہمارے گھر میں ہوگا، سب آئیں، مگر اس کے بھائی بھابھی کو مت بلانا، اور سنا تمہارے ابو آتے ہیں تو ان کو کہنا مولوی کا انتظام کر دیں، صارف کو فوراً واپسی کے لیے نکلنا ہوگا، بھابھی ہسپتال میں ہے اور بچے بھی وہ کسی کے پاس چھوڑ کر آ رہا ہے، اور ہاں میرے کپڑے تیار کر دینا، میں بھی ان دونوں کے ساتھ ہی جاؤں گی، سفینہ کی طبیعت پوچھ کر صبح ہی واپس آ جاؤں گی، کمن نانی کو میں نے بلایا ہے، آتی ہے تو اس کو کہنا اچھا اور سادہ سا کھانا اگلے 2 گھنٹوں میں تیار ملنا چاہیے۔ کام پر لگا کر وہ خود عافیہ کے پاس آئیں جو کچن کے نل کے نیچے ہاتھ رکھے پانی کی دھار کو ڈبڈبائی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ فاطمہ نے جاتے ہی اسے پکڑ کر اپنے ساتھ لگا لیا تھا، خود پر قابو نہ پا کر رکھ پائی تھی۔ فاطمہ کے کندھوں پر سر رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی، چچی یہ ظلم نہ کریں، اگر میں یہاں کسی کے لیے تکلیف کا باعث ہوں تو میں چلی جاؤں گی، مگر پلیز یہ میرے نکاح میں نہیں کرنا چاہتی۔ فاطمہ نے اس کے لبوں پر انگلی رکھ دی اور شفقت سے بولی تھی، ویکھ ہاں جھلی نہ ہوئے تو، بھلا بیٹیاں بھی کوئی بوجھ ہوتی ہے؟ مگر پھر بھی ساری عمر تو ماں باپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی، میں ایک دن اپنے گھر جانا ہی ہوتا ہے، تمہیں تو اللہ نے 2 معصوم جانوں کی پرورش کے لیے چنا ہے۔ اس نے تلخے سے مسکراتے ہوئے اپنے آنسو پونچھ ڈالے اور بولی، چچی بارش کے پانی میں کاغذ کی کشتیاں زیادہ دیر تک نہیں تیرتی، بارش رک جائے تو سوکھ جاتی ہے اور زیادہ آ جائے تو ڈوب جاتی ہیں۔ میں 6 سال تک ایک مرد سے وابستہ رہی ہوں اور اس نے مجھ پر بانجھ ہونے کا ٹھپکا لگا کر مجھے گھر سے نکال دیا تھا، اگر اللہ نے مجھے ہی چننا ہوتا تو میری کوکھ کیوں ویران رکھتا؟ ابھی تو بس لگتا ہے کہ آپ کے گھر میرا دانا پانی اٹھ گیا ہے۔ فاطمہ نے اس کے صبح سبھی چہرے پر چمکتی نمی کو صاف کر دیا اور بولی، چلو اب میرے ساتھ مزید کوئی مایوسی کی بات نہیں کرنی، ویسے بھی وقت کم ہے۔ اس دفعہ اس نے کچھ نہ کہا، چپ چاپ ان کے ساتھ چل پڑی تھی۔ جب تک صارف وہاں پہنچا سارے انتظامات مکمل تھے، وہ اپنے ساتھ مٹھائی کے 4 ٹوکرے اور فروٹ وغیرہ لے کر آیا تھا، رسم و رواج سے اچھی طرح واقف تھا، آتے ہی نکاح پڑھا گیا، سب نے روٹی کھائی اور صارف نے چند لقمے لیے تھے کیونکہ سارا دھیان ہسپتال میں پڑی ماں اور ایک بالکل اجنبی عورت کے پاس چھوڑے 2 بچوں کی جانب تھا۔ واپسی پر عافیہ فاطمہ دونوں ساتھ تھے، پپو کے ساتھ تو سارا راستہ کوئی نہ کوئی بات کرتا ہی آیا تھا، مگر پچھلی سیٹ پر بیٹھا وجود بالکل ساکت تھا۔ وہ ان لوگوں میں سے تھی جو ہوتے بھی ٹھنڈے میٹھے سے ہیں، ان کی زندگی میں کوئی خواہشات کے ان کے دیکھے انبار نہیں ہوتے، نہ ہی چاند دیکھ آنے کے خواب۔ کلاس میں آگے بیٹھنے کے بجائے پیچھے چھپ کر بیٹھتے ہیں کہ کہیں آگے بیٹھ کے پیچھے ہونے والی سرگوشیوں اور لطیفے سننے سے محروم نہ رہ جائیں، اور دوسرا یہ کہ ابھی دوسری کلاس کے ساتھ ساتھ ٹیچر کیا سوچیں گی، کتنی بے شرم لڑکی ہے، یوں انوں کا حق مار کر آگے بیٹھی ہوئی ہے۔ سارے دوستوں میں سے اسے ہمیشہ وہ حیثیت حاصل رہی تھی جو کہ اندھوں میں سے ایک کانے کی ہوتی ہے۔ کسی نے تعریف کر دی کہ عافیہ تمہاری انگلش کی ہینڈ رائٹنگ کتنی پیاری ہے، ذرا میرا کام بھی لکھ دینا۔ بس جی، پھر کیا تھا، عافیہ جی نے اپنا سارا دن مار کر بس دوستوں کا ہوم ورک ہی لکھا، اور جب اپنی باری آئی تب تک تھکاوٹ اتنی ہو گئی تھی کہ صبح اسکول میں ڈنڈے ہی کھا لیے۔ اسی طرح کے بے شو بہا اوقات کی اس کے اسکول کی دور کی ہسٹری بھری پڑی تھی، مگر پورے بچپن اس کے بعد لڑکپن کے دوران کہیں ڈھونڈنے سے بھی خود غرضی کا کوئی واقعہ نہ ملتا تھا۔ گھر میں اس کے علاوہ 2 بھائی تھے، ایک اس سے 3 سال چھوٹا اور ایک 4 سال بڑا تھا، اور دونوں بھائیوں کا اس پر روب تھا۔ گھر سے باہر بس ضروری کام سے جانے کی اجازت تھی، اور وہ بھی امی ابو یا بھائیوں کے ساتھ، اکیلے تو ہمسایوں تک کے گھر نہ جاتی تھی۔ امی اسے سے تنگ اتنے گھر کے کام نہیں کرواتی تھیں جتنے بھائی کرواتے تھے، سکون سے بیٹھنے ہی نہ دیتے تھے، کبھی فرمائش کر کے چائنیز اور کیا نہ جانے کیا کیا بنواتے تھے، اپنے جوتے پالش کرواتے، کپڑے استری کرواتے، اور مردہ کیا نہ کرتا کی تصویر بنی، سبھی کام کر دیتی تھی۔ اسی لیے امی نے کبھی اس کو کام کے معاملے میں زیادہ دباؤ نہیں ڈالا تھا، وقت کے ساتھ ساتھ سکھاتی اور اس کو سب آ ہی رہا تھا۔ وہ فرسٹ ایئر میں تھی جب امی ابو نے بھائی کی شادی کر دی، وہ یقیناً بہت خوش تھی، اور ابھی تو امی ابو کی طرح وہ بھی بھابھی کے لاٹ اٹھاتی نہیں تھکتی تھی۔ ابو کے شہر میں مین مارکیٹ میں کپڑوں کی دکان تھی جو کہ اللہ کے فضل سے خوب چلتی تھی، اسی لیے کبھی مالی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا، اور ویسے بھی چھوٹی سی میانہ روی سے چلنے والی فیملی تھی۔ زندگی میں پہلی آزمائش تب آئی جب کسی رشتہ دار کی شادی سے واپس پر امی ابو جس بس میں سوار تھے وہ حادثے کا شکار ہو گئی تھی۔ ٹوٹل 6 جانوں کا ضیاع ہوا تھا، جن میں سے 2 لوگ عافیہ کی امی اور ابو تھے۔ یہ 2 پیاری ہستیاں کیا چھوڑ کر گئیں، زندگی سے خوشیاں ہی روٹ گئی تھیں۔ بھابھی نے جلدی جلدی میں بھائی کو راضی کر کے عافیہ کی شادی اپنے چھوٹے بھائی سے کروائی، جس کی تعریفیں سے وہ دن کرتے نہیں تھکتی تھیں۔ اس نے پہلے ہی دن حوالات کی سیر کروا دی، کیونکہ پولیس دولہے کو ڈکیتی کے جرم میں گرفتار کرنے آئی۔
दूल्हा ना मिला तो उसके पूछने पर कि माँ बाप के साथ साथ बीवी को भी पकड़ कर ले आए थे। दूसरे दिन उसकी जमानत करवाने वाले उसके चचा थे। शौहर पुलिस कस्टडी में गया तो 12 माह की जेल काटने के बाद ही बाहर आया था। ये तमाम अरसा उसने अपने ससुराल को पालते गुजारता और बच्चे उठाने वाला उसका अपना माजाया था, जो बीवी के प्यार में या फिर दुनियादारी में इतना अंधा हो चुका था कि उसको अपने बहन भाई के खामोश आंसू नजर ही नहीं आ रहे थे। आफिया का तो ग्रेजुएशन भी मुकम्मल ना हुआ था और छोटे भाई अभी एफएससी में ही था एफए में ही था कि अभी बड़े भाई ने फैसला सुना दिया कि मजीद पैसों के खर्चे बर्दाश्त नहीं कर सकता, लिहाजा किसी काम से लगो। मगर अपने साथ बाप के शुरू किए हुए कारोबार में भी शामिल करने से इनकार कर दिया था। जो कसर रह गई थी वो भाभी ने पूरी कर दी। ना वो कामरान के कपड़े उसको धोकर देती, ना खाना अपने मियाँ और बच्चों के साथ उसको देती थी। वो इतने दिनों मियाँ बीवी के रवैये से आजिज आया कि भाई की अलमारी से रकम चोरी करके एक एजेंट के जरिए मुल्क से बाहर चला गया था। बड़े भाई ने उसकी चीज का बदला भी आफिया से मजीद बेरुखी बरत कर लिया था कि उसका हाल अहवाल ही पूछना छोड़ दिया था। भाभी हर त्योहार और सीजन पर शौहर से आफिया को देने के लिए रकम निकलवाती, मगर आज तक वो रकम आफिया को नसीब में ना हुई। कई गर्मियां ऐसी भी गईं जब सारे घर वाले उम्दा कॉटन के जोड़े पहनकर एयर कंडीशन कमरों में आराम करते और वो मोटा खद्दर पहने किचन में खाना बना रही होती थी। अदील, जो कि उसका शौहर एक डकैत ज्यादा था, उसका एक ही शौक था, कोई छोटा मोटा हाथ मारता, खुलकर अय्याशी करता, पकड़ा जाता तो सजा काटकर वापस दोबारा से धंधा शुरू। उसका बस यही जुनून था। मेहनत के नाम से भी नफरत थी। कभी जब दिल के हाथों मजबूर होकर आफिया समझाने की गलती कर देती, जो कि उसने अपनी 7 साल ज़वाजी जिंदगी में सिर्फ 3 बार की थी, बदले में वो उसे मुख्य घूसे और लाते गालियां खाई के तौबा कर जाए। सारी कहानी वहां आकर खत्म हुई जहां अदील ने एक अमीरजादी से राब्ता इस्तवार कर लिया था। बात शादी करने तक आ गई थी। अदील ने माँ के मशवरे पर आफिया को हमेशा के लिए फारिग कर दिया, क्योंकि नई होने वाली बहू के घर वालों को शक हो गया था कि आफिया का अदील से क्या रिश्ता है। बहुत कहा कि नौकरानी है, मगर फिर आफिया को मंजर से हमेशा के लिए हटाने की ही आफियत जानी और इल्ज़ाम ये लगा दिया कि इतने साल शादी को हो गए हैं मगर आफिया औलाद पैदा ना कर सकी और ना ही कर सकती है, इसीलिए दूसरी शादी करना ही मर्द की तरह अदील का भी बुनियादी हक है। 7 सालों की मुशक्कत मेहनत मजदूरी के बाद कोई अपने घर को आता है ना तो कम अज कम जेबें भरी हुई होती हैं, मगर आफिया का दिल दामन गोद सब खाली था। जिंदगी के इस मोड़ पर उसको समझ ही नहीं आया था कि खुशी का इजहार करना चाहिए या रोना चाहिए। आगे भाई के घर में भाई की अपनी हैसियत शायद तो कौड़ी की भी नहीं थी, तो वो बहन को क्या करता। भाभी को जब अपनी माँ और भाई पर गुस्सा आता, जिन्होंने आफिया को दोबारा से लाकर उसके सर पर सवार किया था, तो वो गुस्सा भी वो आफिया पर ही निकालती थी, जो 3 नौकरानियां रखी हुई थीं, जिनमें से एक हफ्ते में 2 दफा कपड़े धोआ करती थी और एक हर रोज 2 दफा आकर बर्तन धोती थी और तीसरी सफाई वाली। तीनों की छुट्टी करवा दी थी और हर काम का चार्ज आफिया के सर आ गया था। गली मोहल्ले या बिरादरी में किसी के घर भाई या भाभी का आना जाना नहीं था। वो सच्ची बात तो यह है कि भाभी की जबान ने ही लोगों को उनकी जिंदगियों से दूर कर दिया हुआ था। उस दिन वो वॉशिंग मशीन में गर्म पानी डालने लगी कि जब हाथ फिसलने से सारा पानी उसके हाथ पर गिर गया था। जान ही निकल गई थी। जख्म ज्यादा फैल गया, कोई काम ना किया जाता तो भाभी का दिल नखुस्ता होकर उसको डॉक्टर के पास ले गई थी। उधर फातिमा से मुलाकात हो गई, जो कि आफिया का हाथ देखकर हैरान और परेशान रह गई थी। भाभी को 2-4 सुना दी कि मुफ्त की नौकरानी मिली हुई है, पहले अपने मैके की खिदमतें करवाती रही हो, अब खुद कसर पूरी कर रही हो, एक दफा ही उसका गला घोट कर काम क्यों नहीं कर देती। अब कौन पैदा हुआ था जो भाभी को आईना दिखाने की जुर्रत कर सकता था। न्यूहा भी फातिमा चच्ची की ही खरी खरी सुनाने की कोशिश की और जब वो उसको ज्यादा बोलने का मौका दिए बगैर वहां से चली गई, तो घर आकर सारा गुस्सा आफिया पर निकाला था। शौहर के आने पर मजीद ड्रामा करके सारा मोहल्ला इकट्ठा कर लिया कि अब इस घर में या तो आफिया रहेगी या मैं। फातिमा के कानों तक आवाज पड़ी तो उन्होंने इसी वक्त जाकर आफिया को हाथ पकड़कर अपने साथ ले आई। एक दिन गुजरा, 2 दिन, आफिया को यकीन था भाई उसको ऐसे चच्ची के घर नहीं रहने देगा, मगर उसका यकीन बहुत साबित हुआ। 2 दिन 2 हफ्तों में बदले और हफ्ते साल में तब्दील हो गए। भाई को उसकी खबर लेना आना था, ना वो आया। दूसरा ना जाने किस देश को मुंह कर गया हुआ था कि कभी एक खत या फोन
ढेर सारा प्यार किया, साथ ही अपनी बैग में से जितनी रकम रखी थी निकाल कर सारी उसके हथेली पर रख दी। सदा सुहागन रहो, अल्लाह सच्ची खुशियों से नवाजे। सारिफ जो कि उसकी सारी कार्रवाई से बोर हो रहा था, मौजू बदलते हुए पूछा था, अम्मा, जिस नर्स को मैं आहत के पास छोड़ गया था वो कहाँ गई? फातिमा ने नाक चढ़ाकर मक्खी उड़ाई थी। तुम्हारे जाते ही मैंने उसको दफा कर दिया। कमबख्त को शायद फ्लू था, मसलसल नाक पोंछे जा रही थी। मैंने अपने बच्चे तो बीमार नहीं करवाने थे। सफीना की बात पर अगर उसने जब्त किया तो फातिमा ने भी हद कर दी थी। फौरन बोली, चलो अब फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, आफिया आ गई है, सब ही ठीक हो जाएगा। सारिब ने आंखें घुमाई। वैसे आप दोनों खवातीन हद ही करती हैं। आपकी आफिया के पास आई होप कि कोई जादू की छड़ी हो जिसके साथ आंख झपकते ही सब कुछ बदल देगी। उसके तंज को सफीना और फातिमा ने घूरी से नवाजा, जबकि जिसके हवाले से कहा गया था वो सर झुकाकर बैठी फर्श का डिज़ाइन जांच रही थी। चेहरे पर कोई ऐसा तासुर न था जो ये जाहिर करता कि उसने सारिब की बात सुनी भी थी कि नहीं, पर दिल में वो जो सवाल निकाह के वक्त से ही सहर उठा रहा था कि उसके निकाह में के लिए माना कैसे, क्योंकि इस बात का तो उसे इल्म था। जब अहद की पैदाइश के वक्त फारिया की वफात हो गई थी, उसके बाद से दोनों बच्चों को सफीना ने ही संभाला था। वक्तन फवक्तन ये बात भी कानों में पड़ी थी कि फातिमा और सफीना ने सारिब को आफिया से शादी करने का बोला था, क्योंकि सफीना की जब कुछ माह पहले सर शुगर शूट कर जाने की वजह से बीमार रही थी तो हर दफ़ा फातिमा ही रेस्क्यू को आती थी। सारिब पर शादी का दबाव भी डाला जाता था। उसको शादी करने से इनकार नहीं था, बस जिसके साथ माँ और फुप्पी करवाना चाहती थी उसके साथ करने से इनकार था। मगर अभी सफीना की हालत और सारी सिचुएशन देखकर वो समझ गई थी कि वो क्यों हार गया था। की ख्वाहिश पर अमल उसने दिल ही नहीं बल्कि मजबूरी में किया था। फातिमा की आवाज़ पर वो चौंकी। घंटा तो इधर ही बर्बाद होगा। अभी मुझे ऑफिस के लिए भी निकलना है और अम्मा, छुट्टी करने का मशवरा भी मत दीजिएगा। आज के दिन छुट्टी का मतलब नौकरी को टाटा बाय बाय बोलना है। अम्मा को कुछ कहने से पर तोलते देखकर उसने पहले ही अपनी चुप करवा दिया था। उन्होंने माथे पे हाथ रखा और बोली, भला तुमसे कोई जीत सकता है? गोद में डाला। सफीना ने हिदायत दी, सारिब, ऐसा करो, आफिया और बच्चों को घर छोड़ाओ, आहत बीमार न पड़ जाए। और हाँ, वापसी पर दोपहर जो कि अपनी गोल गोल मोटी मोटी आंखें खोलकर इश्तियाक से इधर उधर सर घुमाकर देखने में मसरूफ था। तैसे वो बैरूनी दरवाजे से बाहर आई। सारिब और मुस्तफ़ा कहीं भी नजर नहीं आए थे। वो दाखिली सीढ़ियां उतरकर सड़क पर आई, तब ही जानी पहचानी गाड़ी करीब आकर रुकी थी। ड्राइविंग सीट पर सारिब और के लिए पिछला दरवाजा खोला। जब वो बैठ गई तो अहद को दोबारा उसकी गोद में दे दिया। खुद आकर वो दोबारा से अपनी सीट संभाल चुका था। गाड़ी घर की जानिब डाल दी। आहत ने अपना पसंदीदा मशगला शुरू किया तो मुस्तफ़ा की सारी तवज्जो आहत को उठाकर बैठी हस्ती की जानिब गई थी। अपनी सीट पर खड़ा होकर पीछे देखने लगा था। थोड़ी देर तक अंधेरे में खामोशी से जायजा लेने की कोशिश की में मसरूफ रहा था। आफिया कंधे से लगाकर आहत को बाहर नजर आने वाली रोशनियों की जानिब मुतवज्जो करने की कोशिश में हलकान हो रही थी और सारे रद्द अमल में जुबान से कुछ बोलने को तैयार न थी। अचानक सारिब की आवाज़ बुलंद हुई, हद है वैसे यार। आहत, कभी थकते नहीं हो अपने रियाज से? बेटा तो एक बात कान खोलकर सुन ले, मेरा तुझे सिंगर बनाने का कोई इरादा नहीं है, इसीलिए अपनी एनर्जी किसी और काम में सर्व करो। कहते हुए उसने गाड़ी की अंदरूनी रोशनी जला दी थी। अब अहद मुंह में उंगली डाले हैरत से बाप को देख रहा था। कभी जोर जोर से हंसते मुस्तफ़ा बराह रास्त बाप से मुखातिब हुआ, पापा, क्या ये नर्स आंटी हमारे साथ हमारे घर जा रही हैं? सामने रोड पर नजरें हटाकर सारिब ने एक पल को बेटे को नजर डाली थी। हाँ यार, ये अब हमारे साथ ही रहेंगी।
तजस्सुस जागा। मगर ये हमारे साथ क्यों रहेंगी? इनका अपना घर नहीं है क्या? सारिब ने बेटे की तफ्तीशी फितरत पर मुश्किल से हंसी रोकी थी। बस यार, बेचारी अकेली है ना, कोई घर बार है ना ही अपना, इसीलिए दादू ने इसको गोद ले लिया है। मुस्तफ़ा हमदर्द और नर्म नजरों से आफिया के झुके सर को देखा, जो अपनी सिसकियों को मारने की कोशिश में मरी जा रही थी। मुस्तफ़ा कुछ देर खामोश रहने के बाद बाप के कान के करीब झुका। पापा, आई थिंक नर्स आंटी रो रही हैं। सारिब ने एक उचटती सी नज़र बैकव्यू मिरर से उस पर डाली थी। यार, बेचारी के साथ बड़ा जुल्म हुआ है। इसकी किस्मत तेरे बाप के साथ फूटी है। रो लेने दो, इतना सा तो हक बनता है ना। मुस्तफ़ा ने ही उसको साथ आने का बोला। नर्स आंटी, आए अंदर, मैं आपको घर दिखा देता हूँ। पापा तो लगता है ऑफिस के लिए तैयार होने गए हैं। आफिया ने आहत का मुंह का सामान मुस्तफ़ा को पकड़ाया और आहत को गोद में लिए मुस्तफ़ा के पीछे पीछे आ गई। सिवाय पोर्च वाली लाइट के बैरूनी बाकी सब रोशनियां गुल थीं। घर अंदर से काफ़ी खुला और बड़ा था। पोर्च से छोटी सी गली पीछे जाकर एक दरवाजे के पास रुकती थी, जहाँ एक और दरवाज़ा गली के दूसरे हिस्से की जानिब खुलता था, मगर इस वक्त इस पर ताला पड़ा हुआ था। लकड़ी का भारी दरवाज़ा खुलकर वो मुस्तफ़ा की पैरवी में घर के अंदर दाखिल हुई। ये हमारा घर है। वो सामने किचन है, वो उसके साथ जो गली नज़र आ रही है, उधर गेस्ट रूम और ड्राइंग रूम है। इस तरफ ये सामने वाला कमरा दादू का है, उसके साथ वाला मेरा और आहत का, और पीछे वाला कमरा पापा का है। साथ में स्टोर, फिर पापा की ऑफिस और बस। पीछे हमारा गार्डन बहुत बड़ा है, स्विमिंग पूल भी है। हमारे गार्डन में माल्टे और अमरूद के पेड़ भी हैं। मुस्तफ़ा नॉन स्टॉप बोलने में मसरूफ़ था और उसका बाप सिरे से ही गायब। मुस्तफ़ा, मुझे बताओगे कि दादू बिस्तर और अपने कपड़े वगैरह किधर रखती हैं? मुस्तफ़ा ने एक दफ़ा तो मुंह खोलकर हैरत से उसको देखा। क्या आप बोलती भी हैं? दादू के कपड़े उनकी कबर्ड में होते हैं और बिस्तर वगैरह इधर स्टोर में। उसने हीर से पैर आज़ाद किए, आहत को वैसे ही उठाए सफीना के कमरे का रुख किया था। अब ओखली में सर तो आ ही चुका था, फिर डरने की क्या बात थी। उनकी अलमारी में धुले इस्त्री शुदा 2 ही जोड़े नजर आए। उसने निकाल कर बेड पर रखे, फिर इधर उधर बैग की तलाश में नजर दौड़ाई, जो जल्द ही मिल गया था। बैग में पहले स्टोर रूम से 2 चादरें रखी और फिर सफीना का लिबास और उनके बाथरूम से टूथपेस्ट ब्रश वगैरह के साथ फिर साबुन तौलिया वगैरह भी रख दिए थे। बैग बाहर वाले सोफे पर रखने के बाद किचन का रुख किया। लाइट ऑन करते ही नजर खुले पड़े आटे और ढक्कन उठी सालन की पतीली के साथ साथ सिंक के गिर्द बिखरे गंदे बर्तनों पर पड़ी थी। ये सारा गंद पापा ने सुबह दूध गर्म करते वक्त डाला था, वरना दादू तो सब साफ रखती हैं। और मुझे लगता है आज अल्लाह रखी भी नहीं आई हैं। उसको रोजमर्रा के अंदाज में किचन संभालते देखकर मुस्तफ़ा खामोश ना रह सका और अपनी दादी की सफाई पसंद की आदत का जिक्र करना जरूरी जाना था। अहद अभी भी गोद में ही था। धोने वाले सारे बर्तन सिंक में रखते हुए मुस्तफ़ा से मुखातिब हुई थी। मुस्तफ़ा, आप जाकर अपने पापा को बता दो कि जो बैग बाहर रखा है वो हॉस्पिटल लेते जाएं, और मैं चाय बनाकर थर्मस भर देती हूँ, वो भी ले जाएं। मुस्तफ़ा सर हिलाता हुआ बाहर को जाने लगा था कि इसी वक्त सारिब का चेहरा किचन के दरवाजे में उभरा। वो यकीनन आफिया की बात सुन चुका था, इसीलिए बोला, चाय बनाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरे पास वक्त नहीं है। मैं बस उनको खाना और कपड़े देता हुआ आ जाऊँगा। बाहर चौकीदार हर वक्त रहेगा और ऐसे भी सिक्योर्ड इलाका है, तो ऐसी वैसी कोई फिक्र पालने की ज़रूरत नहीं है। मैं अम्मा को मोबाइल ले जा रहा हूँ, कोई मसला हो तो उन्हें फ़ोन कर लेना। खासकर अहद तुम्हारे लिए टेढ़ी खीर साबित होगा। उसका रोना बंद रखने के लिए अम्मा से जादू टोने पूछने होंगे ना। फ़ोन नंबर फ़ोन स्टैंड पर पड़ी कॉपी में है, सब दर्ज हैं। वो नहा धोकर शर्ट और ट्राउज़र के बजाय 2 पीस सूट में मलबूस था। आफिया ने ना ही उसकी तरफ रुख किया था, ना ही मुड़कर देखा, वैसे ही सिंक के सामने खड़ी रही। सारे दरवाजे में चेक कर चुका हूँ, बस मेरे निकलने के बाद हॉल का दरवाज़ा बंद कर लो। अपनी बात पूरी होती ही वो यहाँ से ये जा वो जा गाड़ी गेट से निकाल रहा था। वो किचन से निकलकर दरवाज़ा बंद करने आई थी। दरवाज़ा लॉक करते ही दोबारा किचन में आ गई थी। नई देगची निकालकर दूध गर्म करने को रखा, साथ ही फ्रिज खोलकर जायजा लिया। ब्रेड, अंडे, मक्खन, जैम सभी मौजूद पाया। अहद को उसकी वॉकर में डालना चाहा तो उसने आसमान सर पर उठा लिया। उसको गोद में आते ही फिर चुप हो गया। गोद से उतरते ही चिल्ला उठता। मुस्तफ़ा ने अपने माथे पर दादी के स्टाइल में हाथेली मारते और बोला, चलो जी, ये फिर शुरू हो गया। अभी आपकी जान नहीं छोड़ेगा। कभी कभी ये दादू के साथ भी ऐसे ही करता है, उन्हें कोई काम भी नहीं करने देता। आप इसके साथ बैठो। नर्स आंटी, मैं आपको चॉकलेट सैंडविच बनाकर देता हूँ। अहद को भी मेरे चॉकलेट सैंडविचेस पसंद हैं। मुस्तफ़ा वापस फ्रिज की जानिब गया। मक्खन, चॉकलेट और
ब्रेड निकाल कर मेज पर रखने के बाद एक दराज प्लेट निकाली और छुरी निकाल लाया और लगा अपने सैंडविच बनाने। आफिया मुस्कुराते हुए दिलचस्प नजरों से उसके चलते हुए हाथों को देखने लगी, जबकि अहद सारी कार्रवाई पर हाथ से तालियां बजा बजा कर खुशी का इजहार कर रहा था। दूध उबलने पर उसने ठंडा करके एक गिलास भरकर मुस्तफा के सामने रखा, एक कप में अहद के लिए और साथ ही उसके दो फीडर भी भर दिए थे। जब वापसी अपनी जगह पर आकर बैठी, मुस्तफा ने सबके लिए दो दो सैंडविच बनाकर प्लेट में रख दिए थे और हैरत से उसको पूछा, आपने अपने लिए दूध नहीं निकाला? उसके सवाल से ज्यादा उसके एक्सप्रेशन पर चौंकी थी। नहीं बेटा, मुझे भूख नहीं है, इसीलिए आप शुरू कर दो, मैं बाद में खा लूंगी। मुस्तफा के चेहरे पर मायूसी नजर आई थी, जिसने आफिया को डिस्टर्ब किया। वो मजीद बोला, क्या आपको मेरे बनाए सैंडविचेस पसंद नहीं आए? फिर बोला, ओह हाँ, मैंने बनाने से पहले हाथ नहीं धोए, इसीलिए आई एम सॉरी, मैं भूल गया था। मैं अभी हाथ धोकर आपके लिए और बना देता हूँ। वो जो हक्का बक्का होकर इतने छोटे से बच्चे के मुंह से इस कदर हसास भरा और प्यार भरा लहजा सुन रही थी, इतनी प्यार से तो आज तक अपने माँ जाइयों ने भी बात नहीं की थी। ये तो उसका जानता तक ना था। बेइख्तियार आंखों में आंसू उबल पड़े थे। मुस्तफा का हाथ पकड़कर उसको रोक दिया, जो कि अब परेशानी से उसके बहते आंसू को देख रहा था। तुम्हारे बनाए सैंडविचेस बहुत मजे के लग रहे हैं, तुम अपनी जगह पर बैठकर खाना शुरू करो, मैं अपने लिए दूध निकाल लूं। आखिर चॉकलेट का मजा तो दूध के साथ ही है ना। आंसू साफ करके जबरदस्ती मुस्कुराते हुए अपने लिए दूध निकाल कर ले आई। तीनों ने मजे ले लेकर अपना डिनर खत्म किया ही था कि फोन की बेल होने लगी थी। मुस्तफा ने एक नज़र उसको देखा और फिर हाथ उठाकर किसी दादा अब्बा की तरह बोला, मैं देखता हूँ। आफिया के चेहरे पर बेइख्तियार प्यारी सी मुस्कुराहट आ गई थी। मुस्तफा बाहर निकल गया और कुछ लम्हों बाद उसकी आवाज़ आई, हेलो, यू आर स्पीकिंग विथ मिस्टर सारिब, हाउ मे आई हेल्प यू? आफिया वाकई उसके पुरएतमाद लहजे को सुनकर हैरान से उसे किचन से निकलकर उसके पास आई थी। अहद उसके दुपट्टे को मुंह में डालकर दांतों के काटने की कोशिश कर रहा था, साथ ही अपने आंखों को मसलता। उसकी कार्रवाई में से उस पे लगा चॉकलेट आफिया के दुपट्टे को और आस्तीन पर भी लगा दिया था, मगर आफिया को अब कब अपनी कीमती सूट की खराब होने की कोई सदमा था जो वो नोट्स लेती। उसकी तो तवज्जो सारी मुस्तफा की जानिब थी। वो इतनी सी उम्र में ही इतना सियाना और बुर्दबार कैसे था? आफिया तो अपनी 30 साला जिंदगी बस ज़ाया ही कर चुकी थी। कभी ख्वाब में भी नहीं सोच सकती थी कि यूं वो भी कभी मुस्तफा जैसी बन सकती है, जो किसी को बता रहा था, पापा हमें छोड़कर इसी वक्त चले गए थे। नहीं, खाना हमने खा लिया है, बल्कि नर्स आंटी को तो मेरे सैंडविचेस बहुत पसंद आए हैं। क्यों, वो नर्स आंटी क्यों नहीं है? पापा ने तो कहा है कि वो नर्स आंटी हैं, मगर मेरी मामा की तो डेथ हो गई थी। ये मामा कैसे हो सकती हैं? कुछ देर तक खामोश होकर दूसरे की जानिब से आने वाली आवाज़ को सुनता रहा। आफिया सांस रोके खड़ी थी, ये तक ना पूछ सकी कि किससे बात कर रहे हो। यस, आई डू लाइक हर, पर जो पापा की वाइफ हो मगर आपकी बर्थ मदर ना हो, वो तो दादू स्टेप मदर होती हैं। तो क्या ये मेरी स्टेप मदर है? जैसे स्टेप मॉम मूवी में सुजैन सैराडॉन के मरने के बाद जूलिया रॉबर्ट उसके बच्चों की स्टेप मदर बनती है। पर दादू, जूलिया तो सुजैन के हस्बैंड की गर्लफ्रेंड थी, क्या ये पापा की गर्लफ्रेंड भी है? नहीं, आप फिक्र ना करें, मुस्तफ़ा कोई अलमीज जॉनसन थोड़ी है जो नई फैमिली मेंबर्स के साथ मिसबिहेव करे। लें, आप आंटी से खुद बात कर लें। कहने के साथ ही उसने फ़ोन साकत खड़ी आफिया को थमा दिया था। अहद उसके कंधों से टक्करें मारते हुए रोने लगा था। उसने ढूंढ कर हलक से अपनी आवाज़ बरामद कर ली थी। खुश्क लबों पर जुबान फेरते हुए बोली, अस्सलाम वालेकुम आंटी। उसने अहद को बहलाने की कोशिश जारी रखते हुए सफीना से बात का आगाज़ किया था। वालेकुम अस्सलाम मेरी जान, मैं बड़ी शर्मिंदा हूँ। सारिब ना तो तुम्हें तुम्हारा सामान गाड़ी से निकाल कर देकर आया है, ना खाने का पूछा। जब उस पर काम का बोझ सवार होता है, यूं ही सब काम आधे अधूरे ही छोड़ता है। लो, अब अहद को यकीनन नींद आ गई है, तभी रो रहा है। ऐसा करना, इस टांगों पर जैतून के तेल से हल्की हल्की मालिश करके इसके कपड़े तब्दील करके सारी रात आराम से सोता रहेगा। मैं बाद में कॉल करती हूँ। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज। साथ ही लाइन बेजान हो गई थी। उसने रिसीवर्स मेज पर रखा और अहद को बहलाते हुए उसके कमरे की जानिब बढ़ गई। मुस्तफ़ा ने पहले रिसीवर क्रैडल पर डाला, फिर उसके पीछे ही आ गया था। मुस्तफ़ा भाई के कपड़े किधर होते हैं? मुस्तफ़ा उसकी भर्राई हुई आवाज़ पर चौंका ज़रूर, मगर कुछ पूछे बगैर मतलूबा जगह की जानिब इशारा कर दिया था। आफिया को वाहिद अहद की हर चीज़ वहीं रखी मिल गई थी, हत्ता के बेबी लोशन, क्रीम पाउडर, बेबी ऑयल, हल्की फुल्की खांसी बुखार की शरबत वगैरह। उसने अहद को वहाँ मौजूद सिंगल बेड जो कि मुस्तफ़ा का था उस पर लिटाया। कपड़े उतारकर तेल हाथों से लगाकर धीरे धीरे मालिश की। अहद मस्त होकर आवाज़ें निकाल रहा था, जबकि मुस्तफ़ा हैरत और फिक्रमंदी से खड़ा आफिया के बहते आंसू देख रहा था।
جب تک اس نے احد کو کپڑے پہنائے، نیپی ریش کریم لگا کر دوبارہ سے پیمپر لگایا، وہ پوری طرح نیند کی وادیوں میں اترنے کو تیار تھا۔ فیڈر پینے کے دوران ہی سو گیا۔ عافیہ نے اس کو کاٹ میں لٹا کر چادر اڑائی، آنسو صاف کیے اور مصطفیٰ کی جانب توجہ کی۔ ہاں تو ینگ مین، اب کیا کرنا ہے؟ مصطفیٰ نے چونک کر اس کے چہرے کو دیکھا، پھر پوچھا، کیا آپ چند سیکنڈ کے لیے میرے ساتھ گارڈن میں چلیں گی پلیز؟ اس نے انکار نہ کیا۔ چلو بتاؤ کس طرف جانا ہے؟ اس کے کہنے پر مصطفیٰ آگے چل پڑا۔ کچن سے ایک دروازہ پچھلی طرف کھلتا تھا۔ عافیہ نے دروازہ کھولا، لائٹ بھی جلا دی تھی اور اس کے ساتھ باہر نکل آئی تھی۔ رات کے 12 بجے کا وقت تھا، باہر ہو ہا کا عالم تھا۔ مصطفیٰ اس کا انتظار کیے بغیر کیاری کی جانب بھاگ گیا، ایک پودے کے پاس چند سیکنڈ رکا اور پھر واپس دوڑ لگا دی۔ عافیہ کے سامنے آ کر اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھایا تو ہاتھ میں گلاب کی ایک کلی تھی۔ ویلکم ہوم پری آنٹی۔ اس نے پہلے پھول کو دیکھا، پھر نیم اندھیرے میں چمکتی ہوئی مصطفیٰ کی آنکھوں کو ہاتھوں سے پھول لے لیا تھا۔ اندر آ کر دروازہ بند کر کے واپس مصطفیٰ کے کمرے میں آ گئی۔ مصطفیٰ نے 2-3 دفعہ اس کا چہرہ دیکھا جو کہ مسلسل خاموش تھی۔ آپ کو پھول اچھا نہیں لگا پری آنٹی؟ عافیہ تھکی تھکی سی اس کے بیڈ پر بیٹھ گئی اور بولی، پھول تو کسی کو بھی برے نہیں لگتے مصطفیٰ، مگر مجھے یہ سمجھ نہیں آیا آپ نے مجھے پری آنٹی کیوں کہا؟ حالانکہ اپنی دادو سے تو آپ کہہ رہے تھے کہ میں آپ کی اسٹیپ مام ہوں۔ وہ جوتے اتار کر بیڈ پر اس کے برابر آ کر بیٹھ گیا تھا۔ آپ میری اسٹیپ مام تو ہیں ہی، مگر میں آپ کو پری آنٹی ہی بلایا کروں گا کیونکہ آپ میری پری آنٹی ہی ہیں۔ وہ بے اختیار ہنس پڑی تھی۔ کم آن مصطفیٰ، میں پریوں جیسی خوبصورت تو ہرگز نہیں ہوں کہ میرا نام ہی پری رکھ دیا جائے۔ مصطفیٰ نے نفی کرتے ہوئے بولا تھا، یہ نام آپ کو میں نے نہیں دیا۔ ممی پاپا کی ڈیتھ کے بعد ایک ظالم دیو نے پری کو اپنے قبضے میں کر لیا تھا اور 7 سال تک پری پر ظلم کرتا رہا۔ پھر ایک دن اچانک اس کو آزاد کر دیا، مگر آزاد ہونے کے بعد بھی پری کے پاس کوئی نہ گھر تھا نہ کرتی تھی، مگر کوئی بھی اس کا خیال نہیں کرتا تھا۔ وہ سب سے پیار کرتی تھی مگر کوئی بھی اس سے پیار نہیں کرتا تھا۔ تب میں نے دادو سے وعدہ کیا تھا کہ میں اس پری سے بہت پیار کروں گا اور اس کا خیال بھی رکھوں گا، اس کو گھر بنا کر دوں گا۔ اور ابھی فون پر دادو نے مجھے بتایا ہے کہ جس پری کی کہانی وہ سناتی تھیں وہ آپ ہیں۔ جب سے اس بچے سے ملی تھی وہ اسے ایک کے بعد ایک بات پر مسلسل حیران کر رہا تھا۔ راتی لیٹنے لگا تھا، پھر رک کر اس سے پوچھا، پری آنٹی آپ کہاں سوئیں گی؟ پاپا کے کمرے میں، دادو کے کمرے میں؟ مصطفیٰ کو لیٹا کر اس پر چادر ڈالی، ساتھ ہی بتایا تھا، میرا کمرہ ہے۔ میرا کیا ہے سپرمین، میں ادھر تم لوگوں کے پاس ہی سو جاؤں گی۔ مصطفیٰ ہنستے ہوئے بولا تھا، آپ نے مجھے سپرمین کیوں بولا؟ عافیہ مسکرا دی، کیونکہ تم میرے چھوٹے سے سپرمین ہی ہو۔ مصطفیٰ نے نفی میں سر ہلایا اور بولا، میں سپرمین کیسے ہو سکتا ہوں؟ سپرمین تو دوسروں کے لیے اتنا کچھ کرتا ہے، میں نے تو آپ کے لیے کچھ بھی نہیں کیا، کیوں میں سپرمین ہوں؟ عافیہ مسکراتے ہوئے بولی تھی، تم نے بہت بڑا کام کیا ہے، جانتے ہو مجھے تو یاد بھی نہیں تھا کہ آخری دفعہ میں کب مسکرائی تھی، اور جب سے تم سے ملی ہوں مسلسل مسکرا رہی ہوں۔ وہ اس کو ٹوک بولا تھا، نہیں آپ تو روتی ہی رہی ہیں۔ وہ شتدت رہ گئی تھی کہ کتنی گہرائی سے اس کا میرا جائزہ لیتا رہا ہے۔ سو جاؤ مصطفیٰ میرے دوست۔ کمرے کا نائٹ بلب آن کرتے ہوئے دروازہ ہلکا سا کھلا چھوڑ دیا۔ باہر نکل آئی تھی، سارے کمروں کی بتیاں جل رہی تھیں۔ عجیب سے احساس میں گھر سے وہ سارے گھر کا جائزہ لینے لگی تھی۔ پہلے اس کمرے میں آئی جو کہ مصطفیٰ کے مطابق سفینہ آنٹی کا کمرہ تھا۔ کمرے میں ایک عدد ڈبل بیڈ کے ساتھ الماری، ڈریسنگ ٹیبل کے علاوہ 2 بیڈ روم کی کرسیاں پڑی ہوئی تھیں۔ ہر چیز ترتیب سے اپنی جگہ جمع ہوئی تھی۔ بیڈ کی چادر جو کہ اکٹھی ہوئی پڑی تھی اس نے کھینچ کر سیدھی کر دی تھی۔ اپنے پیچھے لائٹ آف کرتی وہ کمرے سے باہر آ گئی تھی، جس میں قدم رکھتے ہی اس کا منہ کھلا رہ گیا تھا۔ کمرہ کاٹ کباڑ کا سین بنا ہوا تھا، سارے فرش پر کھلونے اور ایک عدد ٹرے جس میں موجود برتن بھی سارے فرش کی سیر کر رہے تھے۔ گیلا تولیہ، پانی سے بھرے سلیپر اور بیڈ پر پڑے گندے کپڑے۔ کمرہ کہیں سے بھی اس گھر کا حصہ معلوم نہیں ہو رہا تھا۔ اسے یاد تھا مصطفیٰ نے صارف کا کمرہ بتایا تھا۔ وہ خیالوں میں خود اپنے آپ سے مخاطب ہوئی، صارف کون ہے؟
میرا شوہر؟ اگر یہ کمرہ اس کا ہے تو مطلب ٹیکنیکلی میرا بھی ہوا۔ دل ہی دل میں وہ خود سے مخاطب تھی، ساتھ ساتھ نامحسوس انداز میں چیزیں بھی سمیٹتی جا رہی تھی، یا یوں کہنا بہتر ہوگا کہ اپنے عادت سے مجبور۔ عادت بھی کیا، اپنی اب تک کی زندگی کے حالات نے اسے ایسا بنا دیا تھا کہ اگر کہیں 2 سیکنڈز فارغ بیٹھ جاتی تو لاشعوری طور پر دماغ یہ خیال کرتا کہ اب مجھے اٹھ کر کوئی کام کر لینا چاہیے، اس سے پہلے کہ کوئی ڈانٹ کر رکھ دے۔ میں ایک آزاد ملکی غلام شہری ہوں، میں اپنی خواہشات اور خواہشات کی غلام ہوں، نہ ہی اپنے نفس کی۔ میں بس بے حس لوگوں کی ظلمات اور جہالت کی غلام ہوں، اور اس غلامی کی ان گنت سالوں بلکہ صدیوں نے میرے پیٹ کا وزن بھر کر سر چھپانے کو چھت دی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ چھت میں تحفظ، عزت اور سکون کبھی نہ ملا۔ مجھے ایک در سے دوسرے در پھینک کر در بدر کر دیا گیا تھا۔ میرے میں اور پالتو جانور میں کوئی فرق نہیں تھا، دونوں مالک کی مرضی کے غلام ہوتے ہیں۔ اپنی لامتا ہی سوچ کے سلسلوں کے ساتھ اس نے صارف کا سارا کمرہ سمیٹ دیا، کھلونے والا باکس بچوں کے کمرے میں رکھا، برتن کچن میں، سارے گندے کپڑے الماری سے نکال کر لانڈری میں ڈالے، اسٹور کی الماری سے لا کر نئی چادر بچھائی، تکیوں کے کور بدلے۔ اسٹور میں ہی الماری کا ایک حصہ دھلے ہوئے تولیوں سے بھرا ہوا تھا۔ پہلے باتھ روم اور کمرے کی فرش دھو کر وائپر مارا، پنکھا آن کر کے گند جو کہ ایک بیگ میں بھرا ساتھ لیے باہر آ گئی تھی۔ لانڈری روم میں ہی بڑا سا ڈسٹ بن رکھا تھا، دیکھنے آئی تو نظر کپڑوں سے ڈھیر میں الجھ گئی تھی۔ اگر دوبارہ ہسپتال کپڑے بھیجنے پڑے نا تو کوئی مسئلہ نہ ہو، کتنا مسئلہ ہوگا، یہی سوچ کر اس نے مشین میں گرم پانی کے ساتھ سرف ڈال کر آن کر دی۔ آف وائٹ رنگ کے سارے کپڑے علیحدہ کر کے مشین میں ڈال کر وہاں سے مطمئن ہو کر کچن کا رخ کیا تھا۔ ساری صفائی کرنے کے بعد برتن دھو لے، تازہ دودھ گرم کیا، تھوڑی ہی سی چاول کی کھیر بنائی، سارے دراز اور فریج کا جائزہ لینے کے ساتھ ساتھ مینیو ترتیب دیا تھا۔ اگلے 2-3 گھنٹوں میں جہاں کپڑے دھل گئے تھے وہیں کھانا تیار ہو گیا تھا۔ ڈرائر سے کپڑوں کا آخری پراگلا نکال رہی تھی جب بیرونی دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ ایک پل کو خوف سے دھڑکن تھمی، اس وقت کون ہوگا؟ دستک پھر ہوئی تھی۔ اس نے کپڑے ٹوکری میں رکھے اور لانڈری سے نکل کر بیرونی دروازے کے پاس ڈرتے ہوئے پوچھا تھا، کون؟ وہ اس وقت سیدھا اسٹوڈیو سے آ رہا تھا۔ صبح کے 4 بج رہے تھے اور اس کو امید نہیں تھی کہ دوسری ہی دستک پر جواب آ جائے گا۔ جب پوچھا گیا کہ کون تو اس نے جان بوجھ کر مصطفیٰ کا نام لیا۔ مصطفیٰ، دروازہ کھولو، میں ہوں۔ دوسرے ہی پل دروازہ کھل گیا تھا۔ اندر داخل ہوتے اس کی نظر رنگین آنچل پر پڑی جو تیزی سے لانڈری کی جانب جا رہا تھا۔ جب تک صارف نے باہر والا دروازہ بند کیا، آنچل لانڈری کے دروازے میں پیچھے گم ہو گیا تھا۔ صارف کے ماتھے پر الجھن کی لکیریں ابھریں پھر غائب ہو گئیں۔ وہ بچوں کے کمرے میں آیا تو دونوں پرسکون حالت میں سوتا ہوا آ کر اپنے آرام گاہ کی جانب آ گیا۔ یہ سوچ کر ہی کوفت ہو رہی تھی کہ کمرہ ابھی بھی گندا ہوا کیونکہ آج نہ ہی اماں تندرست ہیں اور گھر پہ تھیں، دوسرا گھر کا سارا دن بند رہنے کی وجہ سے صفائی والی بھی اپنا کام نہ کر پائی تھی۔ کل رات احد اور مصطفیٰ دونوں سونے سے پہلے اس کے کمرے میں گھسے ہوئے تھے اور دونوں جدھر بھی محفل جماتے حال تمام کر کے ہی اٹھتے تھے۔ کمرے میں داخل ہو کر ابھی لائٹ آن نہیں کی تھی کہ ایئر فریشنر کے اعصاب پر اچھا سا تاثر چھوڑا تھا۔ لائٹ آن کرتے ہی صاف ستھرا کمرہ نظر آتا نظروں کے سامنے تھا۔ بھویں اچکا کر سارے کمرے پر ایک نظر ڈالی اور بڑبڑاتا ہوا ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گیا۔ بیچاری مڈل کلاس عورت، ہونٹوں پر زہر خند سی مسکراہٹ تھی۔ ڈریسنگ سے باہر آیا تو تن پر ایک ٹی شرٹ اور لانگ نیکر تھی۔ چل صارف، موقع بھی ہے اور دستور بھی، کیا یاد کرے گی بیچاری خوش فہم عورت، تو آم کھا اور اسے پیڑ گننے دے۔ اپنے کمرے کے دروازے پر کھڑے ہو کر اسے آواز دی، محترمہ عافیہ جی، ذرا ادھر تشریف لائیے گا۔ وہ دھلے ہوئے کپڑے اسٹور روم کے نیچے پھیلا کر نکلی ہی تھی جب صارف کی آواز پر ہاتھ میں پکڑی ٹوکری چھٹ کر فرش پر گر گئی تھی۔ صارف کی نظریں اس پر پڑیں جو اسٹور روم میں واپسی جانے کے ارادے میں لگی رہی تھی۔ ادھر آؤ۔ اب کوئی چارہ نہ تھا اسی لیے آ گئی۔ 4-5 قدم کی دوری پر کھڑی وہ رہ کر پوچھا تو نظریں جھکی ہی رہی تھی، کھانا لگا دوں؟ صارف دروازے کے درمیان ہاتھ پشت پر باندھے کھڑا تھا۔ بڑے غور سے اس عورت کو سر سے لے کر پیروں تک دیکھا جو اضطراب میں اپنی ہتھیلیاں آپس میں مسلسل مسل رہی تھی۔ صارف نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ پکڑا جو کہ ٹھنڈا برف محسوس ہوا تھا۔ اس نے عافیہ کی ہتھیلی کھول کر دیکھا، گہرا مہندی کا رنگ اس کے سفید ہتھیلی پر بھلا لگ رہا تھا۔ اپنے کمرے میں لا کر دروازے کے بعد لائٹ بند کر دی۔ دن چڑھ جانے تک وہ اس کے کان کے قریب جھکا، اس کے سماعتوں میں اپنے سخت لہجے میں سور پھونکتا رہا تھا۔ وہ اپنے کانپتے جسم اور آنکھوں سے بہتے گرم سیال سمیت اس کو سنتی رہی، تم اس گھر میں میری بیوی نہیں بلکہ میری ماں کی بہو بن کر آئی ہو۔
اسی لیے کبھی بھول کر بھی کوئی توقع مت رکھنا، کیونکہ تمہاری حیثیت میرے نزدیک ایک خریدی ہوئی لونڈی سی ہے اور ایک عام نوکرانی میں کوئی فرق نہیں ہے۔ صرف اتنا ہے کہ تمہارے ساتھ جنسی تعلق حرام نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی فرق نہیں ہے۔ میری ماں کے پوتوں سے پیار اور ہمدردی جتاتے وقت یہ بات اپنے ذہن میں رکھنا، تم یہ کام مجھے مٹھی میں کرنے کے لیے نہ کرو، کیونکہ میں ایسے بونگے حربوں سے متاثر ہونے والوں میں سے نہیں ہوں، اور نہ ہی خود کو روایتی قسم کی عورت ثابت کرنا۔ میری ماں یا بچوں کو کبھی کوئی آنچ بھی آئی تو ادھیڑ دوں گا۔ میرے گھر میں رہو گی، میرا کھاؤ گی، میرے نام سے پہچانی جاؤ گی۔ اسی لیے کبھی اگر نفس کے ہاتھوں مجبور ہو جاؤ تو باہر کہیں مت دیکھنا، چپ چاپ اس کمرے میں آ جانا، میں یہی سمجھ لوں گا تمہیں تنخواہ دے رہا ہوں۔ معصوم دل اور سہمی ہوئی روح تھر تھرا کر رہ گئی تھی۔ ایک ہی سوچ ذہن کی سلیب پر چپک گئی تھی، میں کوئی بازاری عورت تو نہیں ہوں، ایک عزت دار باپ کی بیٹی ہوں، اور سزا کس جرم کی کاٹ رہی ہوں؟ کیا عزت سے سر اٹھا کر جینے کا حق مجھے ہے ہی نہیں؟ آنسو بے آواز نکلتے چلے گئے تھے۔ اپنا مقصد پورا کرتے ہی وہ رخ پھیر کر لیٹ گیا۔ جب باہر آذانیں ہوئیں میں صارف کے ہلکے ہلکے خراٹے گونجنے لگے تھے، جبکہ اس کے نہ نیند آنی تھی نہ اس نے سونے کی کوشش کی۔ خود کو سمیٹ کر اٹھنا چاہا تو معلوم ہوا اس کا دوپٹہ صارف کے نیچے ہے، جس کو وہیں چھوڑ کر کوئی بھی آواز پیدا کیے بغیر دروازے بند کرتی باہر آ گئی تھی۔ آنکھوں میں ایک دم روشنی میں آنے سے مرچی سی چبھنے لگی تھی۔ مچی ہوئی آنکھوں کو تھوڑا سا کھول کر دیکھا تو وہاں میں صوفے میں قریب بیگ نظر آیا تھا جو فاطمہ چچی نے اس کے لیے تیار کروایا تھا۔ شکر کا سانس لیتے ہوئے بیگ پکڑا اور اماں کے کمرے میں لے آئی، بیڈ پر رکھ کر کھولا اور ایک سادہ سا آرام دہ سوٹ نکال کر باتھ روم کا رخ کیا تھا۔ پانی کے نیچے جاتے ہی نہ جانے کتنے قیمتی آنسو لڑیوں کی صورت ٹوٹ ٹوٹ کر گرتے چلے گئے تھے۔ نہا کر نماز پڑھنے کے دوران اندر کا سارا درد اللہ کی بارگاہ میں انڈیل کر ایک دفعہ پھر پرسکون ہو گئی تھی۔ احد کو فیڈر دے کر تھوڑا سبق پڑھانے کے بعد کی نیت سے وہیں مصطفیٰ کے بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ اپنے دھیان سے مگن ہو کر پڑھ رہی تھی، جب ایک سر گود میں رکھا گیا تو چونک گئی۔ وہ مصطفیٰ تھا، آدھا سویا آدھا جاگا۔ گڈ مارننگ پری۔ وہ جو سمجھی تھی کہ سفینہ آنٹی کے دھوکے میں اس کی گود میں آ گیا ہوگا، مصطفیٰ کے الفاظ پر آنکھ میں پانی اور ہونٹوں پر مسکراہٹ اکٹھی ہوئی۔ گڈ مارننگ ٹو یو ٹو میرے پیارے سے دوست۔ مصطفیٰ نے اس کا آنچل اپنے چہرے پر رگڑا۔ مگر میں تو آپ کا سپر ہیرو ہوں نا، تو دوست کیوں بولا؟ وہ بے اختیار جھکی اور اس کے ماتھے پر پیار کیا۔ تم تو میرے سب کچھ بن گئے ہو، شاباش، جاؤ شاباش، منہ دھو آؤ۔ پارہ پڑھتے ہو؟ مصطفیٰ اپنی جگہ پر لیٹا رہا تھا۔ ہاں، قاری صاحب پڑھانے آتے ہیں اور میں پہلے سپارے پر ہوں۔ قاری صاحب نے پاپا کو بتایا ہے کہ مصطفیٰ بہت اچھا بچہ ہے اور بڑی جلدی سارا قرآن پڑھ لے گا۔ اس نے قرآن پر گلاف چڑھاتے ہوئے مسکرا کر اس کو دیکھا۔ اسکول کدھر ہے؟ گھر کے قریب ہے یا دور؟ مصطفیٰ نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے بتایا، گھر سے کافی دور ہے، وین والے انکل کے ساتھ جاتا ہوں۔ عافیہ نے اس کی پیشانی پر سے بال ہٹائے۔ اسکول کتنے بجے لگتا ہے اور گھر سے کتنے بجے جاتے ہو؟ وہ دونوں دھیمی آواز میں بات کر رہے تھے تاکہ احد ڈسٹرب نہ ہو۔ 7:30 بجے اسکول کی بیل ہوتی ہے اور 6:45 بجے انکل لینے آتے ہیں۔ عافیہ نے وال کلاک پر نظر ڈالی، 6:30 کا ٹائم ہو چکا تھا۔ پھر تو اٹھ کر جلدی سے تیار ہو جاؤ، تمہاری وین آنے والی ہے۔ انکل کے آنے میں تو صرف 15 منٹ رہ گئے ہیں۔ لنچ گھر سے لے کر جاتے ہو کہ اسکول میں ملتا ہے؟ باتھ روم کی طرف جاتے مصطفیٰ نے کانوں کو ہاتھ لگایا، توبہ کریں، اسکول سے لنچ لینے کی دادو بھی کبھی اجازت نہیں دیتی، اور تو اور باہر سے اسکول آف کے بعد بھی کچھ لے کر کھانے کی اجازت نہیں ہے۔ ماما تو پھر بھی اجازت دے دیا کرتی تھی، پر دادی پوری ہٹلر ہے۔ عافیہ نے قرآن الماری کے اوپر اونچی جگہ سمجھ کر رکھ دیا تھا اور خود جلدی سے کچن میں آ کر تیز تیز ہاتھ چلاتے ہوئے ایک پراٹھا بنایا۔ سالن پہلے ہی تیار تھا۔ وہ مصطفیٰ کا ناشتہ ٹیبل پر لگا کر اب اس کے لیے جلدی جلدی میں لنچ باکس تیار کر رہی تھی۔ جب وہ اسکول بیگ اٹھاتے کچن میں آیا تو بس جوتے پہننے باقی تھے، جو اس نے کرسی پر بیٹھ کر پہنے۔ سنک سے ہاتھ دھو کر ناشتہ کرنے کے ساتھ ساتھ اس کو بتاتا گیا کہ وہ دادو لنچ باکس میں کیا کیا چیزیں رکھتی ہیں۔ عافیہ نے وقت کی کمی ہونے کے باوجود چیز سینڈوچز اور انگور اور ایک چاکلیٹ اور 2 چپس کے پیکٹ رکھ کر باکس اس کے بیگ میں رکھ دیا تھا۔ پیسے کتنے لے کر جاتے ہو؟ باہر سے چوکیدار نے آواز لگائی تھی، مصطفیٰ صاحب آپ کی گاڑی آ گیا، فوراً آؤ۔ پیسے رہنے دیں، میرے پاس ابھی ہیں۔ اس نے اپنی جیب پر ہاتھ مارتے ہوئے اسے تسلی دی اور بیگ کندھے پر ڈالنے لگا تھا جب عافیہ نے پکڑا اور بولی، چلو آؤ، میں باہر تک چھوڑ آتی ہوں۔ مصطفیٰ بغیر کوئی اعتراض کیے اس کے ساتھ چل پڑا تھا۔ باہر چوکیدار دروازے کے پاس کھڑا تھا، جسے دیکھتے ہی مصطفیٰ نے پہلے سلام کیا، پھر تعارف بھی کروایا۔ خان بابا، ان سے ملیے، یہ پری ہیں، پاپا کی وائف اور میری دوست،
اور پری یہ ہمارے خان بابا ہیں، پیچھے کوارٹر میں ہی رہتے ہیں اپنی وائف کے ساتھ۔ آگے کا ناول کنٹینیو رہے گا، امید ہے آپ کو یہ ناول پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہو تو پلیز لائک کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اس ناول کے نیکسٹ پارٹ کے ساتھ، جب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔